بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں الیاس، امید کرتی ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اور میرے چینل کو انجوائے کر رہے ہوں گے. اگر آپ لوگ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ والے بیل آئکن کو ضرور پریس کریں تاکہ مل جائے. تو بات کرتے ہیں آج کی ویڈیو کی. آج کی لیکر آئی ہوں مینس کے لیے بہت ہی خوبصورت سے پٹھانی سوٹ کے آئیڈیاز، بہت ہی پیارے کرتا پاجامہ کے آئیڈیاز. یہ لیٹسٹ اور ڈیزائنر کرتا پاجامہ کے آئیڈیاز ہیں، بہت ہی پیارے ان میں کلر کمبینیشن ہے، بہت ہی خوبصورت اور بیوٹیفل یہ کرتا پاجامہ کے آئیڈیاز ہیں. کچھ آپ کو ان میں پرنٹڈ کرتا پاجامہ کے آئیڈیاز بھی ملیں گے، تو ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا کیونکہ اس ویڈیو میں لاسٹ تک بہت ہی پیاری اور خوبصورت کلیکشن دی گئی ہے پٹھانی سوٹ کی، کرتا پاجامہ کی. تو ویڈیو کو پورا دیکھیں، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ باقی تمام لوگ بھی ہمارے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں اور مجھے بہترین ڈریس کا انتخاب کر سکیں. اس کے علاوہ آپ مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتا رہا ہے، مجھے آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا. مزید اس طرح کے آئیڈیاز دیکھنے کے لیے، ڈریسز دیکھنے کے لیے مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں. اگر آپ اس طرح کے اور بھی ویڈیوز اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، مجھے آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا. کہ بس آپ کے ڈریسز کس بھی پارٹی پر، فنکشن پر، ویڈنگ سیزن پر بھی پہن سکتے ہیں، اور آپ انہیں ڈیلی ویئر میں، کیجول ویئر میں بھی پہن سکتے ہیں. اور جو کچھ انہیں ڈریسز ایسے ہیں کہ آپ وہ فنکشن میں بھی پہن سکیں، لائک کہ آپ مہندی پر پہننا چاہیں، مہندی کے فنکشن پر تو آپ لوگ یہ پہن سکتے ہیں. تو بہت ہی پیارے اور خوبصورت ڈیزائنر کرتا پاجامہ کے آئیڈیاز ہیں، بہت سے انہیں پٹھانی ڈریس ہیں، اور جو کہ بہت زیادہ فیمس ہے، بہت زیادہ یونیک ہے، بہت زیادہ پہنا جاتا ہے. آج کل یہ ڈریس، یہ کرتے پاجامے بہت زیادہ ٹرینڈ پر ہیں، بہت زیادہ ان ہیں، پہنے جاتے ہیں، اور موسٹلی بوائز کرتا پاجامہ بہت زیادہ شوق سے پہن رہے ہیں. آج کل پاکستان میں اور انڈیا میں، دونوں کنٹری میں اس کا بہت زیادہ ٹرینڈ چلا ہوا ہے. تو اگر آپ بھی مزید اس طرح کے اور اچھے اچھے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے، اور ساتھ والے بیل آئکن کو ضرور پریس کیجیے. اور مجھے آپ لوگوں نے یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کتنی لگی ہے، جب آپ میری آج لیکر آئی ہوں پٹھانی کرتا کے آئیڈیاز. امید ہے آپ اس ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہوں گے، یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے کافی ہیلپ فل ثابت رہی ہوگی. بہت ہی پیارے اور خوبصورت کرتا پاجامہ کے آئیڈیاز ہیں، کچھ ان میں آپ کو خوبصورت اور بیوٹیفل ڈریسز بھی ملیں گے. ملتی ہوں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دعا یاد رکھیے. تھینک فار واچنگ، اللہ حافظ.